لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. آمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. آمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. آمين. يا عزيز يا غفار. آمين. يا رب العالمين. آمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. آمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. آمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. آمين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. آمين. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. آمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. يا الله تفرقنا رحمك رحم فرما. آمين. ہمارے گناہوں کو معاف فرما. آمين. اے اللہ اس مسجد میں اتنا بڑا عمل ہوا، 10 بچے قرآن پاک کے حافظ ہوئے، آپ نے کرائے، آپ کا فضل، آپ کا کرم، آپ کی عنایتیں، ہماری کیا مجال، ہماری کیا حیثیت، آپ کی تعریف کرتے ہیں، ہم تو ثنا کرتے ہیں، شکر گزاری کرتے اس نعمت کے اوپر، ہماری حمد و ثنا کو قبول ہوا. آمین. آپ نے بڑا احسان فرمایا، 10 بچوں کو قرآن پاک کی دولت عطا کی. اے اللہ اس احسان میں اضافہ فرما. آمین. اس نعمت میں اضافہ فرما. آمین. اے اللہ جن لوگوں نے اس مدرسے کا مسجد کا تعاون کیا، اتنا اچھا نظام بنایا، ہماری طرف سے سب کو زیادہ خیر عطا فرما. آمین. جن والدین نے اپنے بچوں کو یہاں پڑھنے کے لیے بھیجا، ہمارے مفتی صاحب کے حوالے کیا، ان والدین کو اچھا بدلہ تھا. آمین. اور جن بچوں نے تمام چیزوں سے الگ ہو کر اپنا تمام کا تمام تمناؤں کا مرکز، محنتوں کا محور، محبتوں کا محور قرآن پاک کو بنایا، ان بچوں کو اچھا بدلہ تھا. آمین. اور اللہ جن لوگوں نے اس پروگرام میں تعاون دیا کسی بھی طریقے کا، دعاؤں سے، مشوروں سے، کھانے سے، پیسے سے، لوٹے درست کرنے سے، بیت الخلاء صحیح کرنے سے، اشٹے لگوانے سے، شامیانے لگوانے سے، اس طرح کا بھی تعاون دیا، ہماری طرف سے سب کو جزائے خیر عطا. آمین. اچھا بدلہ عطا. آمین. اے اللہ ان بچوں کے اس قرآن پاک کے حفظ کرنے کو قبول فرما. آمین. ان بچوں کو قرآن پاک کے الفاظ آپ نے عطا کیے ہیں، ان کو باقی رکھنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یہ بچے قرآن پاک کے بہت اعلیٰ درجے کے حافظ ہوں، ان کو ایسی قسمت عطا فرما. آمین. ان بچوں کو قرآن پاک کی تجوید عطا فرما. آمین. قرآن پاک کی قراءت عطا فرما. آمین. ان بچوں کو قرآن پاک کے معنی عطا فرما. آمین. ان بچوں کو قرآن پاک کی تعلیمات عطا فرما. آمین. ان بچوں کو قرآن پاک پر عمل عطا فرما. آمین. اور ان بچوں کو قرآن پاک کی دعوت کے لیے، خدمت کے لیے قبول کر. آمین. اہل جو اجر و ثواب آپ بچوں حافظ کو عطا کریں گے، علماء کو عطا کریں گے، وہ ان بچوں کو عطا فرما. ان کے والدین کو عطا فرما. آمین. ان کے عزیز و اقارب کو عطا فرما. آمین. ان کے استاد گرامی کو عطا فرما. آمین. جن لوگوں نے تعاون کیا ان کو عطا فرما. آمین. خیر کے فیصلے پر. آمین. اہل جیسے بچے حافظ قرآن ہوئے، ہم بھی تیرے قرآن پاک کی محبت میں آئے، اتنا بڑا مجمع سر کے بعد سے یہاں بیٹھا ہے، اور ہماری ماں بہنوں کا بڑا اجتماع ہے، ہم صرف اور صرف تیرے قرآن پاک کی محبت میں آئے. اے اللہ ہمارے بچوں کو بھی دولت عطا فرما، ہمارے بچوں کو قرآن پاک
پاک کے الفاظ عطا فرما، اس کی تجوید عطا فرما، قرآن پاک کا عالم بنا، مفتی بنا، قرآن پاک کا داعی بنا، ہمارے سب بچوں کو قرآن پاک کی دولت عطا فرما، بیٹیوں کو عطا فرما، اور قیامت تک ہماری نسلوں کو قرآن پاک سے وابستہ فرما، اور وہ اوصاف وہ خوبیاں کہ جن بنیاد پر آپ قرآن پاک کی دولت عطا کرتے ہیں، وہ اوصاف اور خوبیاں اے اللہ ہم کو عطا فرما. اے اللہ اس مسجد نے بہت بڑا احسان کیا، اس مدرسے نے اس گاؤں کے اوپر، اس علاقے کے اوپر، پوری ملت اسلامیہ کے اوپر. اے کریم مولا اس احسان کو ہمیں احسان ماننے کی توفیق عطا فرما. اور ہمارے مفتی صاحب نے اس جگہ بیٹھ کر اپنی تمام چیزوں کو پیچھے ڈال کر ان بچوں میں لگ کر رات دن کر کر تیرے فضل و کرم سے یہ بچے قرآن پاک کے حافظ ہوئے، ہمارے مفتی صاحب کو جزائے خیر عطا فرما، ان کے اس عمل کو قبول فرما، ان کی نسلوں میں بھی قرآن پاک کے عالم پیدا فرما، مفاد پیدا فرما، دعات پیدا فرما، مبلغین پیدا فرما. اے کریم مولا اس قرآن پاک کی برکتیں اس گاؤں کو عطا فرما، اس مجلس کو عطا فرما، اس پورے علاقے کو عطا فرما، پوری دنیا کو عطا فرما، انسانوں کو عطا فرما، جنات کو اس کی برکتیں عطا فرما، حیوانات کو عطا فرما. اے کریم مولا پوری دنیا کو اس کی برکات سے مالا مال فرما، جو بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. اس گاؤں میں بیمار ہیں، اس مجمع میں بیمار ہیں، ان کے دل و قلب بیمار ہیں، ان سب کو شفا عطا فرما. ہمارے بھائی سعید کو صحت و تندرستی عطا فرما، شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما. اے کریم مولا اس قرآن پاک کی برکت سے بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جن کو اولاد نہیں مولا ان کو اولاد عطا فرما، جن کو بیٹے نہیں بیٹے عطا فرما، جن کو بیٹیوں کی تمنا ہے بیٹیاں عطا فرما، جن کے اولاد نافرمان ہیں ان کی اولاد کو فرما بردار فرما. اے کریم مولا اس قرآن پاک کی برکت سے بے مکانوں کو اچھے مکان عطا فرما، جو لوگ جیل کی سلاخوں میں مولا اپنے اس قرآن پاک کی برکت سے، ان بچوں کی برکت سے ان کی رہائی کے فیصلے فرما، ان کو باعزت بری فرما، خیر کے فیصلے فرما، مولوی عبداللہ کے والد کو اہل باعزت بری فرما، ان کی رہائی کے فیصلے فرما، خیر کے فیصلے فرما. اہل اس قرآن پاک کی برکت سے گھروں میں جوان بچے بچیاں ہیں ان کو نیک صالح رشتے عطا فرما، ان کی شادی خانہ آبادی کے سامان غیب سے فراہم فرما، ان میں محبتیں پیدا فرما، پیار پیدا فرما. اہل اس قرآن پاک کی برکت سے ہمارے معاشرے سے شراب کو ختم فرما، سٹے کو ختم فرما، اسمے کو ختم فرما، جوا کو ختم فرما. کریم مولا خیر کے فیصلے فرما. اے اللہ پوری امت کو قرآن پاک کی برکتیں عطا فرما. اے اللہ ہمیں اور پوری ملت کو قرآن پاک عطا فرما، قرآن پاک کی تلاوت عطا فرما، استغفار عطا فرما، تہجد عطا فرما، درود شریف عطا فرما، اپنی محبت عطا فرما، اپنا پیار عطا فرما، قرآن پاک کی لذتیں عطا فرما، قرآن پاک کا نور عطا فرما، قرآن پاک کا جلال عطا فرما، قرآن پاک کا جمال عطا فرما. پوری امت کے جوانوں کو، بوڑھوں کو، عورتوں کو، بچوں کو قرآن پاک کی عظمت عطا فرما، قرآن پاک کی محبت عطا فرما، قرآن پاک کی زیارت عطا فرما، قرآن پاک کا عشق عطا فرما. اے کریم مولا اتنے قرآن پاک پورے ہوئے انہیں قبول فرما، پڑھنے میں پڑھانے میں بہت سی غلطیاں ہوئیں ان غلطیوں کو معاف فرما، ان بچوں کو قرآن پاک سننے والا فرما، انہیں قرآن پاک سنانے والا، بڑی بڑی مسجدوں میں تیرے قرآن پاک کو سنائے ایسا نصیب ان بچوں کو عطا فرما. یہ مدینہ منورہ مکہ مکرمہ میں جا کر تیرے قرآن پاک کے پیغام کو پام کریں اور تیرے قرآن پاک پڑھیں، ایسے ان کو مقدر عطا فرما، ان کو کعبۃ اللہ شریف کا امام بنا، ان کو مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کے لیے قبول فرما، ان بچوں کو قبول فرما، بہت بہت برکتوں سے مالا مال فرما. اور ان تمام قرآن پاک پڑھنے کا پڑھانے کا ثواب ہماری طرف سے تاجدار مدینہ شفیع المذنبین رحمت العالمین
حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کو پیش کروں گا. آمین. آپ کی برکت حضرات انبیاء علیہ السلام کو اس کا ثواب پیش کرنا. آمین. حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا ثواب پیش کرنا. آمین. چارو سلسلے کے تمام بزرگان دین اور ہمارے سلسلے کے قابل کے ارواح کو خاص طور پر اس کا ثواب پیش کرنا. آمین. اور یہ بچے ان بچوں کے عزیز و اقارب ان کے ددھیال ان کا ننیال اور مفتی صاحب کے عزیز و اقارب ان کا ددھیال ننیال سسرال اور اتنا بڑا مجمع بیٹا مستمیر ہمارے ددھیال ننیال سسرال میں جو آپ کو پیارے ہوئے ہوں اے اللہ امت کے علماء امت کے حفاظ امت کے محدثین امت کے مفسرین اور وہ لوگ جنہوں نے امت کے لیے جس طرح کی دین کا اور علم کا کام کیا اے اللہ ان سب کے روح اس کا ثواب پیش فرما. آمین. انہیں بڑی رحمت فرما. آمین. ان کے درجات بلند فرما. آمین. اس گاؤں کے قبرستانوں میں جو لوگ مدفون ہیں ان کے روح کو اس کا ثواب پیش فرما. آمین. ہمارے بھائی شہزاد کے داماد کا بھی قریب انتقال ہوا اے اللہ ان کی روح کو بھی اس کا ثواب پیش فرما. آمین. اور پسمان دماغ کو اچھا بدلہ عطا فرما. آمین. راہ کشادہ فرما. آمین. خیر کے فیصلے فرما. آمین. اے کریم مولا اس قرآن پاک کی برکتیں پوری امت کو عطا فرما. آمین. اے اللہ جو قرآن پاک ہم اس کی تعلیمات پر عمل کریں ہمیں ایسا مقدر عطا فرما. آمین. قرآن پاک کی تعلیمات کو سمجھیں ایسا نصیب عطا فرما. آمین. تیرے قرآن پاک کی خدمت کرتے کرتے مرنا چاہتے ہیں اور مرتے مرتے تیرے قرآن پاک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں ایسا نصیب عطا فرما. اس قرآن پاک کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. ہم سب سے بہت گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں آپ کے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں. اللہ معاف فرما. ہاتھ گندے زبان گندی دل گندا گناہ کرتے کرتے خون سڑ گیا ہوش بدبودار ہو چکا ہے آج مر گئے کل کوئی پوچھنے والا نہیں کوئی قبر پر بھی جانے والا نہیں. اے کریم مولا اس مجلس کی برکت سے ان وفات کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. آج اس مجلس میں ہمیں مغفرت کا پروان عطا فرما. آمین. بخشش کا پروان عطا فرما. آمین. اپنی رضا مندی کا پروان عطا فرما. آمین. اے اللہ اپنی محبت کا پروان عطا فرما. آمین. اے کریم مولا جینا آسان فرما. آمین. کام کرنا آسان فرما. آمین. ہندوستان میں امن و سکون کا ماحول پیدا فرما. آمین. محبتوں کا ماحول پیدا فرما. آمین. بھائی چارے کا ماحول پیدا فرما. آمین. تجارت مزدوری کاشتکاری دستکاری کرنا آسان فرما. آمین. مداری دینی تعلیمی ادارے دعوت و تبلیغ کا کام کرنا آسان فرما. آمین. خیر کے فیصلے فرما. آمین. جو بندہ جہاں پر تیرے دین کی خدمت میں لگا ہوا ہے اس کی خدمت کو قبول فرما. آمین. بہت بہت برکتوں سے مارا مال فرما. آمین. دارالعلوم مدارالعلوم ندوہ اور دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما. کاشف العلوم جامعہ اسلامیہ قاسم العلوم جامعہ سمیہ اور اے اللہ ناشر العلوم اور اے اللہ ہمارا معاد ان کو ترقیات سے مالا مال فرما. آمین. اے اللہ ہمارے معاد کو اساتذہ کو طلبہ کو معاملین کو اور ذمہ دار اداروں کو ہماری طرف سے اچھا بدلہ عطا فرما. آمین. اے کریم مولا ہمیں اور اس پورے مجمع کو ان خوش قرآن پاک کی برکتوں سے مالا مال فرما. آمین. اے اللہ اس مجمع کے دل میں جو جائز تمنائیں ہیں جائز حاجتیں ہیں ہم ان کو نہیں سمجھتے آپ سمجھ سکتے ہیں آپ انہیں سمجھتے ہیں ان سب کی جائز تمنا پوری فرما. آمین. سب کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما. آمین. سب کو برکتوں سے مالا مال فرما. آمین. ہمیں بہت سے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں امیدیں رکھتے ہیں ان کام پر کس طرح کا حق ہے. اے اللہ ہمارے حضرت مفتی صاحب کو بہت سے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا بہت سے بھائی بہنیں کہنا چاہتی کہ نہیں کہہ سکی ان سب کی جائز تمنا پوری فرما. آمین. ان وفات بچوں کے رشتے دار اے اللہ ان کے عزیز و اقارب اس مجمع میں آئے ہوئے ہیں ان سب کی جائز تمنا پوری فرما. آمین. اور ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما. آمین. ان کو بہت بہت برکتوں سے مالا مال فرما. آمین. اے اللہ خیر کے فیصلے فرما. آمین. اے اللہ ہمارے ہمیں ایمان والی موت عطا فرما. آمین. اس نے خاتمہ نصیب فرما. آمین. کلمے والی موت عطا فرما. آمین. روزے والی موت عطا فرما. آمین. سجدے والی موت عطا فرما. آمین. اپنے راستے میں شہادت میسر فرما. آمین. اے کریم مولا قبر کو تحت نظر کشادہ فرما. آمین. آقا کی مبارک ہاتھوں سے جامع کوثر عطا فرما. آمین. حشر کی رسوائی سے ہماری حفاظت فرما. آمین. پل صراط کی منزل آسان فرما. آمین. میدان عمل پر سہولتیں پیدا فرما. آمین. جہنم سے چھٹکارا عطا فرما. آمین. جنت الفردوس میں داخلہ فرما. آمین. اللہ مفتی صاحب کی اس محنت کو بہت بہت قبول فرما. آمین. جو علماء کرام تشریف لائے محنت دیکھی اپنا وقت دیا
ہمارے ساتھ بھائی کے تشریف لائے ہمارے طرف سے سب کو اچھا بدلہ عطا فرمائے اے کریم مولا آئندہ سال بھی یہ مجلس ہم کو عطا فرمائے مفتی صاحب کو بہت بہت محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمارے بچوں کو بھی دستار عطا فرمائے ہمارے بچوں کو یہ حفظ قرآن پاک کا انعام عطا فرمائے ہمارے بچوں کو حفظ قرآن پاک کے رومال عطا فرمائے ہمارے بچوں کو حفظ قرآن پاک کے کھانے عطا فرمائے ہم بھی اپنے گھروں میں قرآن پاک کی تقریبیں کریں اور قرآن پاک کی نسبت سے لوگوں کو کھانے کھلائیں اچھے اچھے کھانے کھلائیں لوگوں کو کپڑے دیں علماء کو کپڑے دیں ائمہ کرام کو دیں اور اللہ ان کی حوصلہ افزائی کریں اللہ یہ سعادت اور یہ اللہ اتنی بڑی نعمت اللہ ہم کو عطا آمین اور اس پورے مذہبی کو عطا آمین اللہ خیر کے فیصلے فرما آمین اللہ جو مانگا وہ عطا فرما آمین اور جو مانگنے چلے گا وہ بھی عطا فرما آمین ہمارے بوڑھے والدین پر کرم فرما آمین ان عمروں میں برکتیں عطا فرما آمین ان کی جائز تمنا جائز حاجت پوری فرما آمین ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما آمین اے کریم مولا اس مجمع میں جو کچھ مانگا آپ سے مانگا ہے دھکا دینے والوں سے نہیں مانگا ٹھوکرے مارنے والوں سے نہیں مانگا دلیل کرنے والوں سے نہیں مانگا تانا دینے والوں سے نہیں مانگا ان سے نہیں مانگا جو مانگنے والوں کو دیکھ کر دروازے بند کر لیتے ہوں اپنے کریم مولا سے مانگا ہے اپنے عطا کرنے والے مولا سے مانگا ہے اس مولا سے مانگا ہے جو مانگنے کا حکم فرماتا ہے اس مولا سے مانگا ہے جو مانگنے والوں سے خوش ہوتا ہے اور ایسے وقت میں مانگا مولا ہمیں کوئی دینے والا نہیں کوئی ہمارے سر پر ہاتھ رکھنے والا نہیں زخموں پر مرم رکھنے والا نہیں غیر تو غیر تھے اپنے بیگانے ہو چکے آپ کی داد کا سہارا ہے بدکار ہیں سیاہ کار ہیں مجرم ہیں سب کچھ ہیں مگر تیرے بندے ہیں تیرے نبی کی امتی ہیں تیرے قرآن پاک کے دیتے دیتے جڑے ہوئے ہیں آپ کے علاوہ ہمارا کوئی نہیں مولا ہمارے اس معاملے کو قبول فرما یہ امت تباہ ہو چکی برباد ہو چکی ٹوٹ چکی اس امت کو ٹوٹنے سے بچا لے اس امت کو ضائع ہونے سے بچا لے اس امت کو برباد ہونے سے بچا لے اس امت کو اپنی معرفت دے دے اس امت کو اپنا قرب دے دے اس امت کو اپنی مبارک نام کا جاؤ جلال عطا کر دے اس کے علمت رکھتا ہے اس کو واپس فرما دے اس امت کو علم دے اس امت کو دین دے اس امت کو تہذیب و ثقافت دے اس امت کو حوصلہ دے اس امت کے ساتھ خیر کے فیصلے کر تیرے نبی نے اس امت کے لیے بڑی محنتیں کی بڑے مجاہدے کی آپ جنہوں دعوت دیتے تھے امت کو امت آپ کے راستے میں کانٹے بچھاتی تھی آپ کے سروں پر غلطوں کے ٹوکرے ڈالتی تھی نعوذ باللہ کوئی نعوذ باللہ کو شاعر کہتا تھا کوئی آپ کو نعوذ باللہ مجنوں کہتا تھا کوئی نعوذ باللہ کو کاہل کہتا تھا اور تیرا نبی رات میں کھڑا ہو کر اس امت کے لیے روتا تھا عائشہ اللہ اپنے نبی کی امت کو بچا لے اس کو شراب سے بچا لے اس کو سٹوں سے بچا لے اس کو جہالت سے بچا لے اس کو سود سے بچا لے اس کو اسراف سے بچا لے اس کو فضول خرچی سے بچا لے اس کو زنا سے بچا لے اس کو ننگے پن سے بچا لے اس کو بڑائیوں سے بچا لے بچا لے اس امت کو مولا آپ کے علاوہ کوئی بچانے والا نہیں اور ہمیں قبول فرما لے ہمیں اس امت کی خدمت کے لیے قبول کر لے ہماری جان قبول کر لے مال قبول کر لے ہماری صلاحیتیں قبول کر لے اعلیٰ اولاد قبول فرما لے اگر میدان محشر میں حضرت حمزہ کھڑے ہو گئے اور پوچھ لیا کہ جس دین کے لیے مجھے شہید کیا گیا میرا کلیجہ چبایا گیا میرے ناک کان کاٹے گئے تم نے کیا کیا تم مکان بنانے میں لگے رہے دکانوں میں لگے رہے میرے بھتیجے کا دین تمہارے گھروں میں اجڑتا رہا تمہاری شادیوں میں غمیوں میں میرے بھتیجے کا لایا ہوا دین برباد ہوتا رہا تم نے کیا کیا ہم کو جواب نہیں دے سکے ان گندے چہروں کو اپنے نبی کے سامنے کھڑے ہونے کے قابل کر دیا اور ہم سے کام لے لے مولا اے کریم مولا اے کریم مولا ہم سے مانگنا نہیں آتا ہم تو بھی آپ کا نام لینا بھی نہیں جانتے ہم تو بھی قرآن پاک کھولنا بھی نہیں جانتے ہم تو مسجد میں داخل ہونا بھی نہیں جانتے بڑے گندے ہیں اور بہت اہل نافرمان ہیں اہل ہمیں کچھ نہیں پتا ہے مگر آپ سے دینا آتا ہے
ہم لینا نہیں جانتے آپ عطا کرنا جانتے ہیں ایک بچہ اپنی ماں کا دودھ پینا نہیں جانتا اس کی ماں پلانا جانتی ہے اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے اس کی آنکھوں میں کاجل ڈالتی ہے اچھے کپڑے پہناتی ہے کریم مولا بالوں میں کنگھی کرتی ہے اللہ کچھ بچے زیادہ کمزور ہیں آپ کی محبت ماں کی محبت سے بڑھ کر ہے ہماری اس معاملے کو قبول کر اللہ مانگنے میں باتیں کہنے میں پروگرام کرنے میں اللہ جو کوتاہیاں غلطیاں ہوئی ہوں ان غلطیوں کو معاف فرما دے اور اس پورے عمل کو جہاں سے جہاں تک یہ ہوا ہے اس کو قبول فرما دے اس کو ہماری نجات کا ذریعہ بنا دے اور اللہ میں خلوص پیدا کر دے نجات پیدا کر دے بڑائی سے ریا کاری سے دکھاوے سے اللہ ہماری حفاظت فرما دے امت کو علماء کے ساتھ اچھے جذبی عطا فرما ڈاکٹر عطا فرما انجینئر عطا فرما امت کی دستگیری فرما اللہ اپنے پیارے نبی وسلم کی برکت سے آپ کے صدقہ آپ کے صدقے سے اور اپنے اسم عالم اپنے عرش کرسی اور لوح قلم کے واسطے سے اور ان حفاظ بچوں کی برکت سے اس قرآن پاک کی برکت سے اپنے اسم عالم کی برکت سے ہماری دعا کو قبول فرما اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وازواجہ وذریاتہ وآل بیتہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين سوي ادران خانه